بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله حسين جزاك الله شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہر تیرے سوالے سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے بہن تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ بہن تیرے حوالے تیرے حوالے شبیر یہ کہتے ہیں کہ اب میری سکینہ جزاک اللہ حسین جزاک اللہ تیرے حوالے